नाजरीन, जमशेद रतन टाटा भारत के सबसे बड़े कारोबारी ग्रुप के मालिक थे। टाटा ग्रुप 1932 में सिविल एविएशन में भी आ गया। बरतानवी हुकूमत ने इस ज़माने में सिविल एविएशन की पॉलिसी बनाई थी, जिसके तहत प्राइवेट कंपनियों को एयरलाइंस की इजाज़त दे दी गई थी। जमशेद टाटा ने इस सहूलत का फ़ायदा उठाया और 1932 में टाटा एयरलाइंस की बुनियाद रख दी। ये हिंदुस्तान की पहली प्राइवेट एयरलाइन थी। ये 1953 तक चली रही, जिसके बाद भारतीय हुकूमत ने इसे कौमिया करार देकर इसका नाम एयर इंडिया रख दिया। पाकिस्तान के क़याम तक हिंदुस्तान में मुसलमान सिविल एविएशन की इंडस्ट्री में नहीं आए थे। इस ज़माने में कोलकाता में असफ़हानी ग्रुप था। ये लोग ईरान के शहर इस्फहान से नकल मकानी करके हिंदुस्तान आए, तिजारत शुरू की और आहिस्ता आहिस्ता जड़ पकड़ते चले गए। भारत के हिंदू चमड़े को हाथ लगाना गुनाह समझा जाता था, चुनाचे लेदर की सनत में भी गुंजाइश थी। मुसलमानों ने इस गुंजाइश का फ़ायदा उठाया। चुनाचे इस ज़माने में सहगल हों या असफ़हानी हों या फिर आदम जी फैमिली हो, ये सब किसी न किसी हद तक चमड़े की सनत से वाबस्ता थे। कोलकाता और मुंबई इस ज़माने में बिजनेस के मराकज़ थे। असफ़हानी फैमिली का बिजनेस भी कोलकाता और मुंबई तक था। असफ़हानी फैमिली के एक फ़र्द मिर्ज़ा अहमद असफ़हानी को सिविल एविएशन में दिलचस्पी थी। उसने दो मुसलमान बिजनेसमैनों के साथ मिलकर 1946 में कोलकाता में ओरिएंट एयरलाइंस के नाम से एयरलाइन की बुनियाद रख दी। हिंदुस्तानी प्रेस ने इसे पहली मुसलमान एयरलाइन का टाइटल दे दिया। ओरिएंट के पास शुरू में सिर्फ दो रूट्स थे, कोलकाता से कराची और कोलकाता से रंगून बर्मा। पाकिस्तान के क़याम के बाद असफ़हानी फैमिली कराची और चट्टागांग शिफ्ट हो गई। यूं ओरिएंट एयरवेज मुल्क की पहली एयरलाइन बन गई। इसकी फ़्लाइट्स कराची से लाहौर, कराची से दिल्ली, कराची से कोलकाता और कराची से ढाका जाती थी। आप ये जानकर हैरान होंगे कि कराची से हफ्ते में एक दिन मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर भी फ़्लाइट आती थी। असफ़हानी फैमिली एयरलाइन को बड़े जज्बे से चला रही थी। मिर्ज़ा अहमद असफ़हानी इसके चेयरमैन थे। उनके एक भाई मिर्ज़ा मोहम्मद असफ़हानी अमेरिका में पाकिस्तान के पहले सफ़ीर और दूसरे भाई ज़िया असफ़हानी स्विट्ज़रलैंड और इटली में पाकिस्तान के पहले सफ़ीर थे। मिर्ज़ा मोहम्मद असफ़हानी हुसैन हक्कानी के ससुर थे। उनकी साहबजादी फरहा नाज असफ़हानी हुसैन हक्कानी की बेगम पीपल्स पार्टी के दौर में रुकन कौमी असम्बली रही। मिर्ज़ा मोहम्मद असफ़हानी ख़ानदानी झगड़ों से दिल बर्दाश्त होकर सिंध क्लब में शिफ्ट हो गए और नवंबर 2013 में उनका वहीं इंतकाल और जनाजा हुआ। बहरहाल असल कहानी की तरफ वापस आता हूँ। भारतीय हुकूमत ने 1953 में टाटा एयरलाइंस कौमी एयर इंडिया में तब्दील कर दिया। पाकिस्तान में उस वक्त मोहम्मद अली बोगर वज़ीर आज़म थे। ये असफ़हानी फैमिली को पुराना जानते थे। दोनों ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में रहे थे और बंगाल में भी इकट्ठे सियासत और बिजनेस करते रहे थे। ये वज़ीर आज़म बने थे। उन्होंने 1955 में ओरिएंट एयरलाइंस को कौमिया लिया और इसे पाकिस्तान एयरलाइंस PIA का नाम दे दिया। यूं ये नेशनल फ्लैग कैरियर बन गई। ताहम इसके पहले चेयरमैन मिर्ज़ा अहमद असफ़हानी ही रहे। ये उस ओहदे पर भी 1962 तक काम करते रहे। ओरिएंट PIA में तब्दील हो गई। ये हुकूमत के पास भी चली गई, लेकिन ये उसके बावजूद दुनिया का नामवर इदारा रही। ये चीन का बैरूनी दुनिया से पहला और वाहिद राब्ता थी। PIA बीजिंग की सरजमीन को छूने वाली वाहिद एयरलाइन थी। ये अमेरिका और यूरोप का मशरकी ममालिक से भी पहला राब्ता थी। PIA की वजह से 1980 की दहाई तक कराची को आज के दुबई जैसी अहमियत हासिल थी। फ्लाइट्स में म्यूजिक और वीडियो इंटरटेनमेंट की बानी भी PIA थी। 1970 की दहाई में PIA ने एयर माल्टा की इंटरनेशनल बुर्जेती और माल्टा जाकर एयर माल्टा की बुनियाद रखी। माल्टा में आज भी बच्चों के सिलेबस में PIA का पूरा बाब शामिल है। एमरेट्स एयरलाइंस की बुनियाद भी PIA ने रखी थी। हमने एमरेट्स को 1985 में अमले समेत जहाज दिया था। एमरेट्स की फ़्लाइट शुरू में कराची से दुबई के लिए चलती थी। एमरेट्स के कोड में आज भी ई के लफ्ज़ हैं। ई का मतलब एमरेट्स है और के कराची की निशानदेही करता है। PIA के ग्राउंड और फ़ज़ाई अमले ने बाद सिंगापुर एयरलाइंस
قطر ایئر ویز اور اتحاد ایئر ویز کی گروتھ میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ پی آئی اے کا پہلا بوئنگ جہاز 1970 کی دہائی میں استنبول میں لینڈ ہوا۔ استنبول کا ایئرپورٹ اس وقت چھوٹا تھا، لہٰذا ہمارے جہاز کے لینڈنگ کے لیے ترکش گورنمنٹ نے نئی ایئر سٹرپ بنائی اور پوری کابینہ نے ایئرپورٹ آ کر جہاز کا استقبال کیا۔ چین کے بانی موزے تنگ کا ذاتی جہاز بھی جنرل ایوب خان نے پی آئی اے سے لے کر گفٹ کیا تھا۔ یہ آج بھی پاکستان کے شکریہ کے ساتھ چین کے میوزیم میں کھڑا ہے، لیکن پھر یہ بھی باقی اداروں کی طرح زوال پذیر ہو گئی۔ پی آئی اے کی تباہی کی بے شمار وجوہات میں سے سیاسی برتیاں، یونین بازی اور کرپشن اہم ترین تھی، یہاں تک کہ صورتحال یہ ہو گئی کہ اس کے 30 جہازوں میں سے صرف 18 بلکہ 14 پرواز کے قابل ہیں، باقی تمام جہاز ایئرپورٹس پر کھڑے ہیں۔ پی آئی اے کے ماہر انجینئر ایک جہاز کا پرزہ نکال کر دوسرے میں لگاتے ہیں، اسے اڑاتے ہیں اور جب یہ واپس آتا ہے تو اس کا پرزہ نکال کر دوسرے میں لگا کر اسے اڑنے کے قابل بنا دیتے ہیں اور دوسرا جہاز رن وے پر کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ پی آئی اے کی حالت یہ ہے کہ جنوری 2021 میں ملائیشیا نے بوئنگ 777 مسافروں سمیت یرغمال بنا لیا۔ پی آئی اے نے برطانیہ کی کمپنی کے $14 ملین ادا کرنا تھے، لہٰذا کمپنی نے کوالالمپور میں جہاز پر قبضہ کر لیا۔ یہ خبر پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی کا باعث بنی۔ یہ واقعہ دوسری مرتبہ 2023 میں دہرایا گیا۔ کوالالمپور میں دوبارہ بوئنگ 777 پر قبضہ کر لیا گیا۔ پی آئی اے نے اس مرتبہ $4.5 ملین ادا کرنے تھے۔ یہ دونوں قبضے برطانیہ کے عدالتی احکامات کے بعد ہوئے تھے۔ پی آئی اے کا روزانہ خسارہ 15 کروڑ سے 24 کروڑ روپے تھا، جبکہ 2018 سے اب تک یہ $3.3 بلین کی مقروض ہے۔ یوں یہ ملک کے گلے کی ہڈی بن کر رہ گئی۔ پی آئی اے بہرحال 23 دسمبر 2025 کو فروخت ہو گئی۔ اسے عارف حبیب کنسورشیم نے 135 ارب روپے میں خرید لیا۔ عارف حبیب کے ساتھ فاطمہ گروپ، لیک سٹی، فیروز لیب اور سٹی سکول گروپ شامل ہیں اور ان قریب فوجی فرٹیلائزر بھی ان کے ساتھ شریک ہو جائے گی۔ یہ گروپ 75% شیئرز کا مالک ہوگا، باقی 25% حصے پاکستان حکومت کے پاس رہیں گے۔ اب سوال یہ کیا عارف حبیب کنسورشیم حکومت کو 135 ارب ادا کرے گا؟ جی نہیں، حکومت کو صرف 7.5% رقم ملے گی۔ یہ رقم 10 ارب 12 کروڑ روپے بنتی ہے۔ باقی 125 ارب روپے پی آئی اے کی فلاح و بہبود، تعمیر اور بحالی پر خرچ ہوں گے۔ گویا عملاً گروپ کو صرف 10 ارب روپے ادا کرنا پڑیں گے اور یہ لوگ یہ رقم ایک دن میں پی آئی اے کے شیئر سے کما لیں گے۔ گویا عملاً پی آئی اے مفت فروخت ہوئی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا حکومت نے اکتوبر 2025 میں بھی پی آئی اے کی بڈنگ کرائی تھی۔ اس وقت اس کے لیے سب سے بڑی بولی بلیو ورلڈ سٹی نے دی تھی اور وہ بھی 10 ارب روپے تھی۔ تاہم حکومت نے یہ آفر مسترد کر دی تھی، لیکن آج اگر دیکھا جائے تو پی آئی اے 10 ارب روپے میں ہی فروخت ہوئی۔ گویا بیوڈیو ورلڈ سٹی نے 2024 میں اس کی ٹھیک قیمت لگائی تھی، لیکن اس کے باوجود یہ سودا برا نہیں۔ حکومت کا روزانہ 15 سے 24 کروڑ روپے نقصان ہو رہا ہے، یہ نقصان رک گیا، یہ بھی غنیمت ہے۔ دوسرا سوال یہ کہ پی آئی اے کی نجکاری اگر اتنی آسان تھی تو حکومت آج تک یہ کیوں نہیں کر سکی؟ اس کی وجہ بد نیتی تھی۔ پی آئی اے حکومتوں کے لیے ہر زمانے میں دودھ دینے والی گائے رہی، پیپلز پارٹی ہو یا ایم کیو ایم ہو یا پھر نون لیگ، یہ اپنے نااہل کارکنوں کو پی آئی اے میں پارک کر دیتی تھی اور یہ دنیا کی بہترین ایئر لائن تنخواہوں کے بوجھ تلے دب کر ختم ہو گئی۔ یہ حکومت بھی نجکاری کو ٹالنا چاہتی تھی، لیکن فیلڈ مارشل نے یہ ڈنڈے کے ساتھ کروائی۔ یہ فیصلہ بنیادی طور پر ستمبر 2024 میں کراچی کے بزنس مینوں کے ساتھ فیلڈ مارشل کی میٹنگ کے دوران ہوا تھا۔ جنرل عاصم منیر نے بزنس مینوں کو مشورہ دیا، آپ کنسورشیم بنا کر پی آئی اے خرید لیں۔ عارف حبیب نے اس پر رضامندی کا اظہار کر دیا اور یوں یہ معاملہ شروع ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی 15 مہینے لگ گئے۔ کیونکہ بیوروکریسی نیلامی کے راستے میں روڑے بچھاتی چلی رہی۔ بہرحال
دیر آئے درست ہے۔ میری اب درخواست ہے کہ آپ باقی 20 بڑے اداروں سے بھی جان چھڑا لیں۔ ملک کا ہر وہ ادارہ جو خسارے میں جا رہا ہے اسے نیلام کریں اور جان چھڑائے، اور یہ فیصلہ کر لے حکومت کوئی کاروبار نہیں کرے گی، یہ صرف پالیسی بنائے گی، اور وہ بھی سیدھی اور سادی ہوگی تاکہ ملک آگے بڑھ سکے۔ امریکہ، چین اور یورپ میں F-35 اور J-35 جیسے جنگی طیارے بھی پرائیویٹ کمپنیاں بناتی ہیں، اور میزائل، آبدوزے اور نیوکلیئر پلانٹ بھی بزنس مین تیار کرتے ہیں، جبکہ ہماری حکومتیں ریلوے اور ایئر لائن کے ٹکٹ بیچ رہی ہیں۔ ہم اگر اس طرح دنیا کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہماری حکومت کو 2-4 لاکھ گائیں اور بھینسیں بھی رکھ لینی چاہیے تاکہ وزیر اعظم صبح اٹھ کر سب سے پہلے دودھ بیچا کریں، اور اگر اس کے باوجود وقت بچ جائے تو یہ حکومتی کھیتوں میں سبزیاں کاشت کر لیا کریں۔ میری اب درخواست ہے آپ باقی 20 بڑے اداروں سے بھی جان چھڑا لیں۔ ہمیں اب مان لینا چاہیے کاروبار حکومتوں کا کام نہیں ہوتا، یہ کام عارف حبیب اور گوہر ایجاد جیسے لوگ ہی کرتے اچھے لگتے ہیں، چنانچہ ان پر اعتماد کریں، یہ آپ کو مایوس کبھی نہیں کریں گے۔ پیارے دوستو، اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن نشان کو ہلکا سا پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے۔ شکریہ۔